ब्रिजेस अमेरिका, सितारों से आगे जहान और भी हैं। मैं हूं आपकी होस्ट अमीना सईद। खुश आमदीद नाज़रीन, आज के ब्रिजेस अमेरिका में आपका बहुत बहुत खैर मकदम है। तो आज हम बात करेंगे कि जो पिछले कई दिन से, कई महीने से एक बड़ा अमावस की रात चल रही थी हिंदुस्तान की सियासी रणनीति में, मतलब सियासी मैदान में एक बहुत ही डिप्रेशन छाया हुआ था। लग रहा था कि अमावस की रात है और ये अब जाने वाली नहीं है। कुछ नज़र नहीं आ रहा था सिवाय अंधेरे के और बादलों की गड़गड़ाहट के। मगर फिर एक आदमी आया, अब इसे कहते हैं कि जैसे अंग्रेजी में कहेंगे नाइट इन शाइनिंग आर्मर। एक आदमी आया और उसने एक इंटरव्यू दिया 1 घंटे का, और उससे सारी काया पलट ही हो गई। लगा कि ये वो हिंदुस्तान है ही नहीं जिसके बारे में हमको डिप्रेशन हो रहा था, उदासी हो रही थी और लग रहा था कि पता नहीं क्या होने वाला है। तो थोड़ी देर के लिए एक उम्मीद की किरण नज़र आई, बल्कि मैं कहूँगी कि उम्मीद की एक कड़कड़ाती हुई बिजली कड़की, और कुछ लगा कि शायद अच्छे दिन आने वाले हैं। तो मेरा इशारा जो है वो सत्यपाल मलिक की तरफ है, जिन्होंने अभी थोड़े दिन हुए एक इंटरव्यू दिया करण थापर को, और उस इंटरव्यू के बाद लगा कि हिंदुस्तान अब वो रहा ही नहीं जो पहले था, जिसके बारे में हमें इतनी घबराहट हो रही थी और बड़ी दुख हो रहा था। तो सत्यपाल मलिक साहब को देख के मुझे लगा कि ये हिंदुस्तान की सियासी मैदान जंग के पठान है। जैसे बॉलीवुड में एक अंधेरा छाया हुआ था और बात बन नहीं रही थी और लग रहा था कि बॉलीवुड एक नीचे साउथ की तरफ जा रहा है। साउथ से मेरी मुराद साउथ इंडिया नहीं, बल्कि अपना साउथ, यानी कि नीचे की तरफ जा रहा है, और बड़ी बुरी तरह से ढलान पे था। और एकदम एक फिल्म आई पठान, और उसने उसको रोक लिया, नीचे गिरते हुए बॉलीवुड को रोक लिया एक सिंगल फिल्म ने। तो मैं अब ये तो नहीं कहूँगी कि सत्यपाल मलिक साहब की शक्ल शाहरुख खान से मिलती है, मगर उन्होंने जो इस वक्त जो एक इंटरव्यू दे करके और अपनी बातें खोल के जो काम किया है, तो वो तकरीबन वही है जो पठान ने किया था। तो मलिक साहब ने जो बातें की अपने बारे में, और ये कि ये जम्मू एंड कश्मीर के गवर्नर रह चुके हैं, उसमें फिर गोवा के भी रह चुके हैं, फिर मेघालय के भी रह चुके हैं, तो और बीजेपी के आदमी हैं, तो थोड़ा ताकि लोग हजम कर सकें, वरना वो सारी बात एकदम से निकाल के सामने रख देते। तो मुझे पूरा यकीन है कि मीडिया को और जो हमारे देखने वाले हैं उनको बड़ी सख्त बदहज़मी हो जाती। तो शुक्रिया मलिक साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं सत्यपाल मलिक साहब से पहले से माफ़ी मांग लेती हूँ कि मैं आपको आपके नाम से नहीं बल्कि सियासी पठान के नाम से मुखातिब करूँगी। तो जो बातें मुझको बड़ी दिलचस्प लगी वो ये कि जी उनको ये जो पुलवामा का हमला हुआ था, और उसमें उन्होंने कहा कि उनको नहीं पता था कि उन्होंने 5 जहाज़ की, आर्मी वालों ने 5 जहाज़ की अर्ज़ी दी थी जो कि मंजूर नहीं हुई, और 3-4 महीने तक वो अर्ज़ी अटकी रही, रिक्वेस्ट। और उसके बाद फिर जो हुआ हम सब जानते हैं कि बेचारे 44 हमारे नौजवान कितनी बुरी तरह से मारे गए, और उसके बाद किसी भी किस्म की कोई तफ्तीश नहीं हुई। वो उससे ज़्यादा मतलब ये कि दिलचस्प तो मैं नहीं कहूँगी, वो इससे ज़्यादा गंभीर बात है कि उसकी तफ्तीश नहीं हुई। और फिर मोदी साहब से जब इन्होंने बात की तो उन्होंने कहा कि तुम चुप रहो, और फिर अजीत डोवाल साहब ने भी कहा कि तुम चुप रहो। और जो दूसरी बात है कि भाई मोदी साहब को करप्शन से ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो जैसे कि इन्होंने गोवा में जो करप्शन हो रही थी उसके बारे में जब ये बात ऊपर तक गई, तो बजाय इसके कि करप्शन का ख्याल रखा जाता या उसको ख़त्म किया जाता, इन्हीं को एक टूटे हुए जहाज़ में मेघालय भेज दिया गया कि भाई तुम यहाँ रहो, तुम्हारी यही सज़ा है, तुम करप्शन के बारे में बात कर रहे हो। देखिए अपनी अपनी किस्मत होती है। राहुल गांधी साहब को 4000 किलोमीटर चलना पड़ा पैदल, कन्याकुमारी से लेके कश्मीर तक गए वो, और फिर जा कर के
ان کی کوئی بات بنی، پھر جا کر کے ان کے اوپر سے جو ایک پپو کا ٹائٹل تھا وہ اترا اور کچھ اب بات بن رہی ہے. مگر یہ جو ہمارے نئے پٹھان ہیں، پٹھان ستیہ پال ملک، تو ان صاحب نے تو صرف اپنے گھر سے کرائے کے 2 بیڈ روم کے گھر سے اور اسٹوڈیو تک کا سفر کیا اور اس سے بڑی بات کر دی انہوں نے. یہ دیکھ کر کے تھوڑا سا مزہ آیا کہ وہ لوگ جو جملے باز کہے جاتے تھے اور جن کے پاس ہر بات کا ایک جواب ہوتا تھا، ان کے چہرے پہ ہوائیاں اڑ گئی ہیں اور وہ حواس باختہ دکھائی دے رہے ہیں، اور ان کے منہ سے کبھی کوئی جملہ نکل رہا ہے، کبھی کوئی جملہ نکل رہا ہے. جو جملے باز کہے جاتے تھے تو وہ خود جملوں کی زد میں آ گئے ہیں اور ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا کہیں. تو یہ دیکھ کر کے بڑا مزہ آ رہا ہے کہ آگے جا کے کچھ ہو نہ ہو، مگر اتنا تو ہے کہ کچھ دیر کے لیے گردن پر ہاتھ پڑ گیا. اور کچھ لوگ ہیں جو ان کو کرٹیسائز کر رہے ہیں اور شاید صحیح بھی کر رہے ہیں کہ یہ بات پہلے کیوں نہیں کہی انہوں نے، یہ سب باتیں جو انہوں نے کہی ہیں وہ پہلے کیوں نہیں کہی. شاید اس کے پیچھے کوئی ان کا پرسنل وجہ ہوگی اور اس لیے کہہ رہے ہیں. وہ ظاہر ہے ہندوستان میں تو انٹرسٹڈ نہیں ہوں گے، اور حالانکہ انہوں نے بڑی کلیئرلی یہ بات کہہ دی ہے کہ ان کا کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں رہے گا، ان کا وہ کوئی اپنی پارٹی نہیں بنائیں گے، وہ کوئی الیکشن نہیں لڑیں گے. وہ صرف چاہتے ہیں کہ ہندوستان کی جو اس وقت بڑی گرتی ہوئی سچویشن ہے وہ بحال ہو جائے. تو ٹھیک ہے، دیر آئے درست آئے. ہمارا تعلق ایک ایسے معاشرے سے ہے کہ جہاں پر اختلاف کرو تو بدتمیزی ہو جاتی ہے، اور سچ بولو تو بے ادبی ہو جاتی ہے، اور کچھ نہ بولو تو منافقت ہو جاتی ہے. اب سمجھ میں نہیں آتا کہ کس جگہ جا کر کے اپنا سر دے مارے. اور ان حالات میں ایک پٹھان آتا ہے اور زندگی گلزار کر جاتا ہے. واہ، کمال کر دیا. بات مجھے بہت انٹرسٹنگ لگی وہ یہ کہ جو انہوں نے کہا کہ ان کا ملک صاحب کا ایک میٹنگ تھی راشٹرپتی دروپدی مرمو سے، تو وہ جا رہے تھے اور گاڑی میں ان کو فون آیا کہ بھئی آپ کا انٹرویو کینسل ہو گیا ہے. تو انہوں نے کہا کیسے کینسل ہو گیا؟ تو پھر پتہ لگا کہ ان کی سارا جو اسکیجول ہے، ان کے انٹرویوز کس سے ملنا ہے، کتنی دیر ملنا ہے، یہ سب پی ایم او پرائم منسٹرز آفس سے ڈیسائیڈ ہوتا ہے. تو کچھ لگا کہ کچھ الٹا چل رہا ہے. پریزیڈنٹ جو ہے وہ تو سب سے بڑی ہستی ہوتی ہے، مگر یہ کہ خیر اس طرح کی تکلیف میرے خیال میں ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو نہیں ہے کہ وہ پریزیڈنٹ کو اپنے سے اوپر سا. اور ان کی اس بات پر مجھے ایک بات یاد آئی. 1972 سے لے کر کے 1982 تک 80 تک ایک صاحب تھے پریزیڈنٹ پاکستان کے، ان کا نام تھا فضل الہی چودھری. وہ بھٹو کے زمانے میں پریزیڈنٹ تھے، اور آپ کو پتہ ہے کہ بھٹو صاحب جب پرائم منسٹر تھے تو انہی کی خبر آتی تھی. وہ ایک بڑے ایگوسٹک قسم کے آدمی تھے، نارسسسٹ تھے، جینیس تھے، مگر یہ کہ ان کے سامنے کو بول نہیں سکتا تھا. اور جب تک وہ پرائم منسٹر رہے کسی کی خبر نہیں آتی تھی. وہ جو نیوز پیپر کا جو اپر فولڈ ہوتا ہے، اوپر کا جو سب جگہ دکھائی دیتا ہے، تو اس پر صرف ان کی تصویر ہوتی تھی اور کسی کی تصویر نہیں ہوتی تھی. اور ان کے زمانے میں کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ بھائی پریزیڈنٹ کون ہے ہمارا. بہت سے لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ فضل الہی چودھری نام کے ایک شخص ہیں، بڑے شریف آدمی ہیں، اور وہ پاکستان کے پریزیڈنٹ ہیں. تو کسی ایک منچلے نے ان کے گھر کے سامنے راتوں رات ایک بہت بڑا بینر، بلکہ اسی کے اوپر پینٹ کر دیا تھا کہ چودھری فضل الہی کو رہا کرو. جب انسان بہت سخت بندش میں ہوتا ہے اور جب حکومت آٹوکریٹک ہوتی ہے تو ہیومر بہت اچھا ہو جاتا ہے. مجھے جب ملک صاحب نے یہ بات کی کہ وہ راشٹرپتی مرمو سے ملنے گئے اور راستے میں ہی پتہ لگا کہ وہ کینسل ہو گئی، اب وہ نہیں مل سکتے، تو مجھے لگا کہ ہمارے ملک کے کچھ دانشوروں کو مل کے ایک بینر لے کر کے جائیں، وہاں جا کر کے راشٹرپتی بھون کے سامنے ایک بہت بڑا بینر لگائیں کہ راشٹرپتی دروپدی مرمو کو رہا کیا جائے، ان کو یہاں سے تھوڑی سی رہائی دی جائے، تھوڑی آزادی دی جائے. ان کا بھی حق ہے آزادی سے جینے کا. اور میں اس برجز امریکہ کے اس سیگمنٹ کو یہاں پر ختم کرتی ہوں. جو شورش کاشمیری نے اپنے لیڈر کے بارے میں ایک بات کہی تھی
میرے خیال میں بھٹو صاحب کے بارے میں کہ یہ لیڈر کہاں ہے، یہ تو سونے کا گھڑا ہے. اور ان کا ایک شعر ہے جس سے میں یہ ختم کرتی ہوں سیگمنٹ. میرے وطن کی سیاست کا حال مت پوچھو، گھری ہوئی ہے طوائف تماش بینوں میں. گڈ ڈے. ناظرین، آپ کو ہمارا پروگرام اگر پسند آیا ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں.